quando si leva di moda da malumatica per lì. نبی معرفت بے شک درے حیدر سے ملتی ہے، نبی کی معرفت بے شک درے حیدر سے ملتی ہے، نبی کی معرفت بے شک درے حیدر سے ملتی ہے، یہ دولت جس کے گھر کی ہے وہ سی کے گھر سے ملتی ہے، یہ دولت جس کے گھر کی ہے وہ سی کے گھر سے ملتی ہے، فرشتوں آو پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں، فرشتوں آو پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں، ہے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے، پڑھانے آئے ہو جبریل اقرا کا سبق کس کو، پڑھانے آئے ہو جبریل اقرا کا سبق کس کو، فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے، فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے، یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے۔